السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعجل فرجهم محترم سامعین دوست احباب آپ لوگوں کو میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ یہ اسلام پورا چاندنی چوک امام حسین علیہ السلام کی شبع مبارک جسے تعزیہ شریف کے نام سے لوگ جانتے ہیں یہ یادگار حسین امام علی مقام امام حسین علیہ السلام سے نسبت رکھتی ہے ان کی یاد میں امام پاک کے روضہ پاک کی شبع بنا کر غم حسین منایا جاتا ہے اس تعزیہ شریف کی ابتدا 1947 میں میرے پردادا حاجی محمد حسین صاحب اللہ ان کو جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے ان کے درجات بلند کرے کہ انہوں نے اس تعزیہ شریف کی بنیاد رکھی یہ تعزیہ شریف خالص چاندی کی اس وقت جب انہوں نے بنیاد رکھی تھی تو جب صرف یہ 6 انچ کی تھی اور یہ بغیر کسی کے خاندانی ہے اور خاندان والوں نے مل کر اس کی بنیاد رکھی جب سے حاجی محمد حسین صاحب کے 7 بیٹے انہوں نے خدمت کی ان کے بعد ہم اب پر پوتے لوگ ہمارا نمبر ہے ہم خدمت کرتے ہیں لوگوں کی جو مرادیں پوری ہوتی ہے نظر و نیاز جو یہاں پر پیش کی جاتی ہے وہ سب کی سب اسی یادگار میں لگا دی جاتی ہے یہاں تک کہ الحمدللہ ابھی یہ تعزیہ شریف خالص چاندی کی 20 کلو سے اوپر کی خالص چاندی ہے اور اس کے اندر 5 تولہ سونا جو چاند بنایا گیا ہے وہ خالص سونا ہے اور پوری کی پوری چاندی پیور چاندی ہے کسی سے کوئی چندہ نہیں کیا جاتا اتنا بڑا پروگرام ہوتا ہے سب خاندان کے لوگ مل کر محنت کرتے ہیں اپنا وقت دیتے ہیں صرف خالصاً امام حسین علیہ السلام کی محبت میں کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حسین منی وانا من الحسین حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں غریب نواز نے فرمایا ہے شاہ است حسین بادشاہ است حسین دین است حسین دی پناہ است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقہ کے بنا لا الہ است حسین کسی شاعر نے کہا ہے کہ اسلام کے دامن میں بس اس کے سوا کیا ہے ایک ضرب ید اللہ ایک سجدہ سبیری اسلام کے اوپر 2 مرتبہ ایسا وقت آیا تھا ایک مرتبہ جنگ خندق میں مولا کائنات نے ایک ضربت امر عبدوت کو لگا کر وہاں اسلام کو بچایا اور کربلا کے میدان میں مولا حسین اپنے بیٹوں بھتیجوں بھانجوں کو لے کر شہید ہو کر اس وقت اسلام کو بچایا اس یادگار کو امام علی مقام کی یاد میں ان کی یاد میں پڑھتے ہیں دعا کرتے ہیں انہی کی محبت کا نام ایمان ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ وَإِنَّ الْحُسَيْنَ مِصْبَاحُ الْهُدَى وَسَفِينَةُ النَّجَاةِ خبردار حسین کی محبت ہی ایمان ہے اور حسین ہدایت کے مینار ہے اللہ وَمَن مَاتَ عَلَى حُبِّ آلِ مُحَمَّدٍ مَاتَ شَهِيدًا سرکار نے فرمایا کہ جو حسین کی محبت میں دنیا سے مرتا ہے وہ شہید مرتا ہے اس بنیاد پر یہ ہمارا ایمان ہے حسین سے جو ہم محبت کرتے ہیں سرکار دو عالم کے کہنے پر کہ حسین کی محبت ہی ایمان ہے اور جو حسین کی محبت میں مرتا ہے وہ شہید مرتا ہے وہ کامل ایمان لے کر مرتا ہے اس بنیاد پر ہم امام علی مقام کی شبع بنا کر ان کی زیارت کرتے ہیں لوگوں کو کراتے ہیں سال بھر یہاں زائرین آتے ہیں امام علی مقام کے وسیلے سے دعا کرتے ہیں اللہ ان کی مراد پوری فرماتا ہے اس بنیاد پر ہم اس یادگار کو انشاءاللہ ہمارے پر دادا نے ان کی بنیاد رکھی تھی ہم پر پوتے لوگ اس کی خدمت کر رہے ہیں اور انشاءاللہ ہماری اولاد سب نسل حسین ان کی محبت میں اس یادگار کو انشاءاللہ قائم و دائم رکھیں گی ایسی ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ اس یادگار کو ہمیشہ قائم و دائم فرمائے اور ہمارے تمام خاندان والوں کو ان کی جمعیت کو مضبوط فرمائے اور اللہ تعالی ہمیں تنگ دستی سے محفوظ فرمائے اتنا زیادہ دے کہ ہم اس سے عالی شان طریقے سے ہر سال محرم کا مہینہ امام یادگار مناتے رہیں